अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आमिर हक और आप सुन रहे हैं आवाज़े हक। उम्मीद है दोस्तों आप लोग खैर-ओ-आफियत से होंगे। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि एक था भारत सीरीज पेश करने का इरादा हमने आपके सामने किया था। आज उसी सीरीज की सबसे पहली एपिसोड आपके पेशे खिदमत है। दोस्तों, चूंकि इस सीरीज का ताल्लुक तारीख के साथ है और बिलखुसूस इस्लाम और हिंदुस्तान के गहरे तारीखी ताल्लुक पर हम गुफ्तगू करने वाले हैं, तो इसकी तारीख को सुनने से पहले हमें तारीख की अहमियत आपके सामने रखना होगी, तभी हम समझ सकेंगे कि इस सीरीज की अहमियत क्या है। दोस्तों, तारीख भी अजब फितनागर हो सकती है। ये अगर चाहे तो अपने आईना में देखने वाले को तख्तादार पर चढ़ा दे, या फिर एक दम घुटती फिजा में बादे सबा का झोंका बन जाए। इसके रूप से कता नज़र तारीख से सरफे नज़र करना एक इंतहाई मुश्किल अमर है। ये तारीख ही का फैज़ है कि इससे इल्मी सांचे बनाने में मदद मिलती है। इसके बगैर ना हाल की ताबीर मुमकिन है और ना ही मुस्तकबिल की सूरत गरी का कोई हवाला। तारीख के इस जौहरी किरदार को नज़रअंदाज करने या उसके शऊर से तही दामन होने का रवैया कौमों को बंद सुरंग में दाखिल कर देता है। दोस्तों, ऐसी कौम जो अपनी तारीखी यादाश्त न रखती हो या तारीखी शऊर से महरूम हो, वो बज़ाहिर तो नज़र आती है लेकिन उसमें कोई जान नहीं होती, ना ही वो काबिल तवज्जो होती है और ना काबिल एहतराम। तारीख इस एतबार से भी अहम इल्मी माखज़ है कि ये महज गुज़रे वक्तों का बयान नहीं है, बल्कि इससे एक कौम के ऑर्गेनिक वजूद की अक्कासी होती है। इसके मुताला से ही मालूम होता है कि किसी कौम ने ज़िंदगी को बेहतर बनाने के लिए और अपने मुआशरे को सिविलाइज करने के लिए क्या किया। एक कौम दूसरी कौमों से मुकाबले के लिए, फिर चाहे जंगो जदल हो, सियासत हो, माशरत हो, मईशत हो, तहजीब और तमद्दुन या सकाफत हो, इस एतबार से उस कौम ने कैसा अरसा हयात गुजारा है। इस लिहाज से तारीख एक अमानत है जिसके पैगाम को बिगाड़ना या उसके सियाको सबाक को मजरू करना एक संगीन जुर्म है। दोस्तों, तारीख की एक अहमियत ये भी है कि शिकस्ता दिलों को हौसला बख्शे और मायूसी की दलदल में फंसे हुओं को कुव्वत फराहम करे। तारीख का किरदार खबरदार करने वाले नज़ीर का भी है कि माजी का कोई हादसा अब भी पेश आ सकता है, और इस बात पर वो खबरदार भी करती है कि शायद आज की लापरवाही से होने वाला नुकसान गुजरी हुई हलाकत से कहीं ज़्यादा हो। इस लिहाज से तारीख के दरीचों से जो इल्म उभरता है उसकी फौकियत दूसरे तमाम मुआशरती उलूम पर हावी है। इटालियन फिलोसोफर और हिस्टोरियन बेनेडितो क्रोचे ने सच कहा कि तारीख न सिर्फ फ़लसफ़े से अफजल है बल्कि उसे हकीकत में बदल देती है। क्रोचे से कई गुना बेहतर अंदाज में तारीख की अहमियत का इदराक मुसलमान हिस्टोरियन अबुल हसन अली अल मसऊदी ने 900 साल पहले अपनी किताब मुरूजुज़ ज़हब में कुछ इस तरह किया था कि अगर स्कॉलर्स और हिस्टोरियंस अपनी आइडियोलॉजीज और अपने आर्ग्यूमेंट्स को तमाम ज़मानों में लिखते या मुंज़बित न करते तो उलूम और फ़नून की जो बेसिक्स हैं वो बिल्कुल मफकूद हो जाती, उनके दलाइल और उनके रिजल्ट्स गुम हो जाते, और जितना इल्म तरक्की याफ्ता मुल्कों में आज इंसान देखता है वो सब तारीख ही से तो अखज़ किया गया है। इससे ही तो तमाम दानिश व बुरहान की नुमाइश होती है, तमाम फ़िक़ा इससे फूटती है, तमाम हुस्ने बयान इससे ही सीखा जा सकता है। वो लोग जो तमसील से गुफ्तगू करते हैं उनका इस्तदलाल तारीख ही से तो होता है, और वो जो साहिब राय हैं इजहार के लिए इससे ही दलाइल अखज़ करते हैं। तारीख की बरतरी दूसरे तमाम उलूम पर वाज़े है। दोस्तों, अगर इस लिहाज से देखा जाए तो तारीख मुसलमानों और सेकुलर मुल्हिदों दोनों के लिए यकसा अहम है। हाँ, ये बात अलग है कि दोनों का इस्तदलाल जुदा जुदा है। दोस्तों, इस सीरीज़ की ज़रूरत इसलिए महसूस की गई कि एक अरसे से जो सेकुलर मुल्हिदीन हैं, बिलखुसूस सोशल मीडिया पर, फिर चाहे उनका ताल्लुक हिंदुस्तान से हो या पाकिस्तान से, वो सरतोड़ कोशिश कर रहे हैं कि इस्लाम और हिंदुस्तान के चीदा चीदा तारीख़ी वाक़यात को उनके कॉन्टेक्स्ट से जुदा करके मुसलमानों की तारीख़ को नए सिरे से लिख दें, ताकि इससे वो अपने मन पसंद नताइज अखज़ कर सकें। इस सारे अमल में वो गैर मंतकी और बेइंसाफ ज़हन के उलझे हुए दलाइल के साथ एक नरेटिव तैयार करते हैं
تاکہ سیکولر ایجنڈے کو آگے بڑھا سکیں اور مسلم سماجی منظر پر سیکولرزم کو حاوی کر سکیں۔ تاریخ کا قتل کرنے والے یہ سیکولر ملحدین تاریخ میں تحریف بھی کر گزرتے ہیں تاکہ لوگوں کے دلوں میں اپنے تاریخی ورثے سے نفرت پیدا ہو اور یوں ماضی سے ان کا رشتہ کٹ جائے اور انہیں اس سے کوئی حوصلہ اور امنگ حاصل نہ ہو سکے۔ اگر آج کی نسل ماضی کے لوگوں کا تسلسل ہے، جو کہ یقینی ہے، تو ان کی توہین کے لیے یہ کہہ دینا کافی ہے کہ ان کا ماضی بھی کچھ قابل فخر نہیں تھا۔ یہ ساری کوشش صرف اس لیے ہو رہی ہے کہ عام لوگ عزت نفس کے باب میں بے مایہ اور کھوکھلے ہو جائیں اور اس طرح وہ اپنی موجودہ زندگی میں اپنی تاریخ سے کوئی پازیٹیو میسج نہ لے سکیں، یوں وہ آج کی پیچیدہ اور بدلتی دنیا میں اپنا وہ عکس نہ دیکھ پائیں جو تاریخ انہیں دکھا سکتی ہے۔ دوستو، سیکولر حضرات کے نزدیک آج کی دنیا جو سیکولر ماڈرنزم کے زمانے میں ہے، اس زمانے کے انسانی ذہنوں سے اپنے تمام تر حوالے کے ساتھ وہ اس تاریخ کو کھرچ دینا چاہتے ہیں تاکہ سیکولرزم کا مرحلہ آسان ہو سکے۔ دوسرے لفظوں میں، سونیاں ہو جن گلیاں تے وچ مرزا یار پھرے۔ دوستو، تاریخ کے حوالے سے یہ ذکر کرنا بھی ضروری ہے کہ مسلمانوں کے نزدیک تاریخ ایسی مسلسل کشمکش اور تگ و دو ہے کہ جس سے ملت اور امت میں اتحاد پیدا ہو سکتا ہے اور کچھ مستقبل کے بارے میں عملی شکل طے کی جا سکتی ہے، جبکہ سیکولر ملحدین کے نزدیک یہ محسوسات کی دنیا ہے اور انسان کے مختلف تجربات ہیں اور بس۔ اسی لیے لوگوں کے ذہن کو تاریخ سے لا تعلق کرنا یا انہیں ان کی تاریخ کے سحر سے نکال دینا ان ملحدین کے سیکولر مقاصد کو بڑھانے اور پھیلانے کے لیے ضروری ہے۔ اس کا سب سے کارگر نسخہ یہ ہے کہ مسلم تاریخ کو برا بھلا کہا جائے، خاص طور پہ ان لوگوں کو جو اپنی شخصیت اور اپنی کارہائے نمایاں کے ذریعے لوگوں کے دلوں میں جگہ بنا سکے، اور حقیقت میں تاریخ کو وجود دینے والے لوگ بھی وہی تھے۔ ایسے لوگ اپنی تمام تر تابندگی کے ساتھ موجود رہیں تو تاریخ ایک زندہ تجربے کی شکل اختیار کر لیتی ہے۔ تاریخ کے آئینے میں دیکھ کر اگر مسلم امہ اپنے تابناک ماضی کی وجہ سے دوبارہ انقلاب برپا کر سکتی ہے، یہی ان کا خوف ہے۔ سچ تو یہ ہے کہ ان کا ایک ہی ہدف ہے کہ وہ اس طریقہ واردات سے اپنا وہ مخصوص نتیجہ حاصل کر سکیں، چاہے تاریخ کا قتل ہی کیوں نہ ہو جائے۔ ڈاکٹر محمد اقبال نے اپنی ایک عظیم نظم میں انہی ملحدین کو اور متنفرین کو کور ذوقاں کا نام دیا تھا کہ کور ذوقاں داستاں ہاں ساختند وسعت ادراک اونا شاخسند، کہ اس طرح کے سیکولر ملحدین ہیں جو مسلمانوں کی تاریخ میں صرف کیڑے نکالتے ہیں تاکہ ان کو اپنے ماضی سے کاٹ کر نا امید کر دیا جائے اور وہ اندھیروں میں بھٹکتے رہیں۔ اور یہ اقبال ہی تھے جنہوں نے اپنے خطبات میں ایک تاریخی نسخہ مسلم دنیا کے سامنے رکھا تھا کہ ویسٹ کی ترقی کا راز ان کے مستقبل میں ہے، کیونکہ ان کے ماضی میں سوائے ظلمتوں کے اور کچھ نہیں، مگر مسلمانوں کی ترقی کا راز ان کی تاریخ اور ان کے ماضی میں ہے، کیونکہ وہاں روشنیاں ہی روشنیاں، چراغ ہی چراغ ہیں۔ اسی چراغ کو روشن کرنے کے لیے اور مسلم دنیا کے تعلق کو ان کے تابناک ماضی اور شاندار تاریخ سے جوڑنے کے لیے ہم نے ایک تھا بھارت سیریز کا آغاز کیا ہے۔ دوستو، اس ساری گفتگو کا مقصد صرف یہ تھا کہ ہم اسلامی ہندوستان کی تاریخ کو پڑھنے سے پہلے تاریخ کی خود اہمیت، اس کے اصول اور اس کی ضرورت اور افادیت کو اچھے سے سمجھ لیں، اور یہ بھی جان لیں کہ کس طریقے سے تاریخ کا غلط مطالعہ یا اس کی کانٹ چھانٹ آنے والی نسلوں کو کس طرح نظریاتی طور پر یا تو ایک بہترین مستقبل عطا کرتی ہیں یا پھر نا امیدیوں کا اندھیرا۔ اسی لیے تاریخ کا درست مطالعہ اور اس سے منطقی اور غیر جانبدار نتائج نکال کر اپنے حال اور مستقبل کی اصلاح کرنا ایک مومن کا نصب العین ہونا چاہیے، جبکہ ملحد بالکل اس کے برعکس سیکولر نظریات کے ساتھ اور شتر بے مہار آزادی لیے اس کو ڈھانے کے درپے ہے۔ تمام مسلمانوں سے گزارش ہے کہ وہ اس سیریز کو دیکھیں، سمجھیں اور جاننے کی کوشش کریں کہ وہ کون سا تابناک ماضی تھا
جس نے اسلام کو پوری دنیا پر غالب کیا اور کس طریقے سے ہم اسی اسٹریٹجی کے ذریعے اسلام کو دوبارہ دنیا پر بحیثیت ایک دین اور سسٹم کے پیش کر سکتے ہیں۔ آنے والی ویڈیوز میں ہم سٹارٹ کریں گے ایک تھا بھارت میں اسلام کی آمد سے۔ اگر آپ لوگوں کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے، لائک کریں، کمنٹ کریں اور اپنی رائے کا اظہار کریں۔ السلام علیکم، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔